मरियम नवाज एक्शन के अंदर अवाम ही अवाम। क्या मरियम नवाज मियां साहब का बयानिया बेच सकेंगी? क्या अवाम की तवज्जो हासिल कर सकेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा वजदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जी। आपने थंबनेल पे देख रहे हो कि मरियम नवाज हलचल में, अवाम ही अवाम, अच्छाई की उम्मीद, अब आगे क्या होगा। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उन्होंने 21 अक्टूबर को पाकिस्तान लैंड करने का ऐलान कर दिया है और आ रहे हैं जी एक बड़े माशी एजेंडे के साथ पाकिस्तान को तरक्की देने के लिए जी। उहदे नाल नाल उन्होंने इहतसाब दा जिहड़ा दावा भी किया था, ठीक है जी। और उसके बाद आपको पता है कि इन दिनों में ये जो दिन जिस तरह गुजर रहे हैं, इसमें तरह तरह के बयान है। सागडार साहब हैं, जवेद लतीफ साहब कह रहे हैं, सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं, ठीक है जी। मियाँ साहब की तरफ से अभी तक कोई यानी मजीद उस पर क्लैरिटी नहीं आई कि वो एहतसाब करना आ रहे हैं या मुल्क नू माशी जी है बुरहान है इधर तो दूर करने वास्ते आ रहे हैं। तो जनाब ऐसे है कि यानी जैसे ये कन्फ्यूजन है। वैसे मेरा ख्याल है, मैंने अभी दो व्लॉग पहले ही मैंने प्रेडिक्ट किया था कि मेरा विजदान कह रहा है कि मेरा ख्याल है कि मियाँ साहब आने से, क्योंकि अभी हाल ही तो मियाँ साहब ने किधरे और भी जाना है, अरब ममालिक जाना है, सऊदी अरब जाना, और उस पर मैं एक पूरा व्लॉग करूंगा, वो जरूर सुनिएगा। पाकिस्तान की मैशत के हवाले से बड़ी अच्छी उसमें खबरें हैं। तो उससे पहले वो जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, ठीक है जी, तो यानी उसमें वो बड़ी क्लैरिटी आने से पहले यानी क्लैरिटी दे देंगे जो वो कहना चाहते हैं। तो जेडे जेडे दोस्तों को इतराज है ना कि जी अगो मगो की पॉलिसी है, तो वो पॉलिसी नहीं रहेगी। तो बात हो रही थी जी मरियम नवाज की कि मरियम नवाज पिछले 10 दिनों से, इससे पहले वो लंदन भी तशरीफ ले गई थी और जहां पार्टी के बाकी लोग थे वहां मरियम भी थी, और मियाँ साहब के साथ उन्होंने वहां जाके मीटिंग की और पाकिस्तान के हवाले से जो मौजूदा करंट सिचुएशन है उसका बताया और वो यानी डिस्कस किया। और यकीनन जड़ा मियाँ साहब बयानियां भी लेके आ रहे हैं उसमें यानी मरियम बीबी का भी पूरा आउटपुट यानी शामिल है। तो यानी मेरी इतलात भी हैं, ये बड़ी कंफर्म मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मरियम बीबी का भी है। और एक अच्छी बात जो मुझे मरियम नवाज में नजर आई, और मैं उस पर बल्कि मैंने एक दो व्लॉग में ये कहा था कि बिलावल साहब हैं या मरियम नवाज हैं, डेफिनेटली ये आपकी पाकिस्तान की यानी आने वाली यानी फ्यूचर की जो क़यादत है वो ये है। और लिहाजा इनके अंदर बड़ा तदब्बर, कॉन्स्टिट्यूशन की समझ, मुल्की हालात की समझ, आने वाले यानी मामलात पर ग्रिप, अच्छा जो जिस सिचुएशन से अवाम गुजर रही है, जो अवाम के रोजमर्रा के मामलात हैं, रोजी रोटी के मामलात, ठीक है जी, कि उस पर यानी ग्रिप, तो डेफिनेटली जो लीडर होता है वो अग्रेसिव नहीं होता, उसकी पॉलिसी जरूर अग्रेसिव होती है कि या उसका जो काम करने का अंदाज होता है वो अग्रेसिव होता है, उसका लहजा अग्रेसिव नहीं होता कि चाहे हालात किसी किस्म के भी हों। क्योंकि अगर लीडर दे विच वो ठहराव नहीं होएगा तो डेफिनेटली वो चीज़ कन्वर्ट होई अवाम दे विच, जिसका मुजाहरा और खमियाजा असीं हुण तक भुगते पे हैं कि जिहड़ा प्रोजेक्ट 2007 तो कुछ पाकिस्तान के दुश्मनों ने शुरू किया था, ठीक है जी, उदा खमियाजा पूरी रियासत, पूरे अदारे, हमारी पाक अफवाज, तमाम अदारे, अदालतों तक, हम सब, मैं आप, हम सब यानी उस लहजे को, उस वो जो एक पौध यानी हमने पैदा कर दी है उस अग्रेसिव स्ट्रेटजी की यानी वजह से, तो असीं हुण भुगते पे हैं। सो डेफिनेटली जो भी यानी लीडरशिप है यानी उसके अंदर एक तदब्बर होता है। तो ये बात मैंने पिछले व्लॉग्स में की भी, और इस दफ़ा मुझे बड़ी खुशी हुई कि मरियम नवाज की मुझे एक दो छोटी छोटी स्पीचेस जो हैं गिलगित की साइड पे गई और यानी बाकी जगहों पर जहाँ पर वो यानी अपने कन्वेंशन से खिताब कर रही हैं, अपनी पार्टी को एक्टिवेट कर रही हैं मियाँ साहब के इस्तकबाल के लिए, तो उसमें मैंने देखा, मैंने बड़ा क्रिटिकली देखा कि डेफिनेटली अगर गवर्नमेंट अगर लिखी आती है, जो शनीद है और मेरा विजदान भी है डेफिनेटली कि एक मजबूत गवर्नमेंट आएगी, तो उसमें मरियम नवाज का एक वाइटल रोल होगा। मैं आपको ये अभी से बता रहा हूँ।
تو ڈیفینیٹلی جب آپ نے ملکی ذمہ داریاں سنبھالنی ہیں اور ملک و قوم کے لیے کچھ کرنے کا آپ کے اندر جذبہ ہے، تو پھر آپ کو آؤٹ آف دا وے بہت ساری یعنی چیزوں پر کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، آپ کو اپنے لہجے پر کرنا پڑتا ہے، آپ کو یعنی اپنی سوچ کو تھوڑا کنٹرول کرنا پڑتا ہے، اور جو گراؤنڈ ریئلٹیز اور جو معاملات ہیں جو آپ کی ریاست کی ضروریات ہیں ان کو لے کے آپ کو آگے چلنا پڑتا ہے، اور عوام الناس تک ایک پازیٹیو طریقے کے ساتھ آپ کو چلنا پڑتا ہے، اور جو غیر جمہوری قوتیں ہیں جڑیاں شرارتیں کرنی ہیں ان کو پریشرائز کرنے کے لیے بھی آپ کو ریاست کا مفاد اور ایک بڑا لمیٹڈ سا ایک جو یعنی طریقہ کار ہوتا ہے، یعنی اس کو متدل جس کو کہتے ہیں مزاجی، ٹھیک ہے جی، وہ آپ کو یعنی کرنا پڑتا ہے۔ تو مجھے اس دفعہ بڑی خوشی ہوئی ہے کہ مریم نواز نے عوام کو جناب ایکٹیویٹ کیا ہے، ہزاروں کی تعداد میں جو میرے دوست یعنی وہاں یعنی موجود تھے، جو لاہور میں مریم کنونشنز کر رہی ہے، تو یعنی وہاں سے میرے دوست ہیں، جرنلسٹ بھی ہیں، ان سے بات چیت بھی ہوتی رہتی ہے، تو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب عوام کا جو جوش و خروش ہے اور مریم کا جو انٹریکشن ہے نوجوانوں کے ساتھ جی وہ بہت زبردست ہے، اور جس طرح یعنی یہ ایک یعنی پلان کر رہے ہیں کہ ایک تو میاں صاحب کا جو ہے استقبال ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ مریم نے جس طرح گراس روٹ لیول سے لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کرنا شروع کیا ہے اور پارٹی کو مضبوط کرنا شروع کیا، اور آنے والے دنوں میں اگر گورنمنٹ ان کے پاس آتی ہے تو اس سلسلے میں عوام الناس کو جس طرح فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، تو میری اطلاعات کے مطابق کہ مریم نواز نے نوجوانوں کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے یعنی آگے چل کے یہ آپ دیکھ لیں گے کہ باقاعدہ کوئی ایک کونسل بنائیں گی، ٹھیک ہے جی، اور جو یعنی حکومت میں آنے کے بعد اور باقی معاملات میں عوام کو فیسیلیٹیٹ یعنی کرنے کے لیے وہ نوجوان جو ہیں وہ مختلف شعبوں میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ تو یہ بڑا اچھا ہے کہ نوجوانوں کو پولیٹیکلی ایک نظریے کے ساتھ یعنی ایکٹیویٹ کیا جائے، تو دس از ویری پازیٹیو۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مریم نواز ہے اس کے جو یعنی ایکسنٹ میں یہ چیز مطلب نوٹ کر رہا ہوں کہ یعنی مجھے ٹھہراؤ نظر آ رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یعنی میچورٹی نظر آ رہی ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ وہ عوام کے جو ایک ہوتا ہے، عوام کی جو ایک یعنی آپ کہہ لیں کہ عوام کی ضروریات اور اس کے ساتھ ساتھ جو عوام الناس کے یعنی جو معاملات ہے، ٹھیک ہے جی، اس کے اوپر ان کی پوری گرپ ہے، ٹھیک ہے جی، وہ سمجھتی ہیں کہ عوام کا بیسک جو استحصال ہوا ہے یہ پچھلے 4-5 سالوں میں کہ مہنگائی اپنی جو ہے وہ یعنی انتہاؤں کو چلی گئی ہے، آٹا، چینی، دال جو مین چیز ہے عوام الناس کی ضرورت، ٹھیک ہے جی، جو کہ میاں صاحب کے دور میں وہ یعنی بالکل یعنی کنٹرول میں تھی، تو وہ بار بار عوام کو یہ ریئلائز کروانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ ان معاملات کا حل صرف میاں صاحب ہیں۔ پھر انہوں نے، میں نے دیکھا ان کی سپیچ میں کہ پرانی باتیں ان کو یاد کروائی ہیں عوام الناس کو، کہ جو میٹر ہے کہ جب میاں صاحب آئے 2013 میں لوڈ شیڈنگ، مہنگائی اور بہت سارے معاملات کا سامنا تھا، تو میاں صاحب نے ان کو بھی نیگوشیٹ کیا، ٹھیک ہے جی، میاں صاحب نے جناب مہنگائی کنٹرول کی، ڈالر کو کنٹرول کیا، پیٹرول کو کنٹرول کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو یعنی بجلی کا جو یعنی یہاں پہ کرائسس تھا 12,500 میگا واٹ بجلی کر کے، تو انہوں نے اس کو، تو یہی مین پوائنٹ ہے یعنی عوام الناس کا کہ انہیں سستی بجلی ملے، پیٹرول سستا ملے، اچھا مہنگائی کے اوپر کنٹرول ہو۔ تو میرا یعنی جو وجدان ہے یا یعنی خیال ہے کہ آنے والے ٹائم میں جو ہے وہ جو یہ ایجنڈا ہے یا یہ جو ان کا بیانیہ ہے ڈیفینیٹلی وہ کامیاب ہوگا، اور پاکستان جو یعنی معاشی یعنی گرداب سے یعنی نکلنے میں یعنی جو وقت ہے وہ لازمی یعنی ایسا آئے گا کہ عوام الناس کے لیے ریلیف ہوگا۔ تو ڈیفینیٹلی میاں صاحب کے ساتھ ان کی میٹنگز ہوئی ہیں، اچھا اس میں کافی چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس ہوئی ہوں گی، اور ان کے پاس ایک پورا معاشی ایجنڈا۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے یعنی پچھلے ماہ ایک معاملے
معاملے پہ یعنی آپ کو بتایا تھا کہ میاں نواز شریف جیسے عرب کنٹریز میں جا رہے ہیں، باقی ممالک کے ساتھ جا رہے ہیں جہاں سے انویسٹمنٹ ہونی ہے، انہیں پاکستان کے معاملات کا پوری طرح ادراک ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ان معاملات کو یعنی لے کر تو یعنی چلیں گے، اور یعنی ان کو بہتر طریقے کے ساتھ جو ہے وہ نیگوشیٹ کریں گے، اور پورا ایجنڈے کے ساتھ آئیں گے، اور پھر انہوں نے پتہ ہوئے گا کہ ان معاملات کو ہم نے کس طرح یعنی لے کے چلنا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی ایک مشکل ٹاسک ہے جی، ٹھیک ہے جی، مریم کے لیے بھی، کیوں عوام کے اندر ایک مایوسی تو ہے، ٹھیک ہے جی، لیکن وہ اس کے ساتھ ساتھ ایک عوام الناس کو ایک امید دلا رہی ہیں، اور اس سلسلے میں وہ عوام کو ایکٹیویٹ کر رہی ہیں۔ تو آئی ایم شیور کہ یعنی آنے والے دنوں میں یہ چیز ہمیں مطلب نظر آئے گی کہ جو ہے وہ یعنی بہتری آ رہی ہے، اور لازمی بات ہے کہ جو ہے مریم وہ یعنی عوام الناس کو ایکٹیویٹ، جی خوشخبری ہے، اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے، اپنا فضل کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں دستور پاکستان پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ انشاءاللہ جی ملیں گے اگلے ولاگ میں ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔